बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्ज़ियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना फ़ीडबैक भी दीजिएगा। आज हम फिर गुफ्तगू करेंगे अफ़गानिस्तान के तनाज़ुर में। तालिबान की सियासी बरतरी के बाद और अमरीकी फ़ौजियों के मुकम्मल इनखला के बाद अब बुनियादी नोयत का जो सवाल ज़ेरे बहस है आलमी दुनिया में, वो ये है कि क्या तालिबान की मुश्किलात दूर हो सकेंगी और क्या तालिबान वहाँ एक मुस्तहकम हुकूमत बना सकेंगे। तीन बड़े चैलेंजेस इस वक्त अफ़गान तालिबान को दरपेश हैं। सबसे पहले तो हुकूमत की फॉर्मेशन का मसला है और इसमें पाकिस्तान समेत बहुत सी आलमी कुव्वतों ने तालिबान को बड़ा वाज़े पैगाम दिया है और वो वाज़े पैगाम है इंक्लूसिव गवर्नमेंट, यानी तमाम फरीकैन पर मुश्तमिल हुकूमत। और उसके बाद दूसरा बड़ा चैलेंज ये है कि वो हुकूमत शायद बन जाए, लेकिन फिर उस हुकूमत को इस अंदाज से चलाया जाए कि वो हुकूमत जो है अफ़गानिस्तान के इंटरनल क्राइसिस को रिज़ॉल्व कर सके। और तीसरा बड़ा चैलेंज है कि जो इंटरनेशनल दुनिया है वो तालिबान की उस अबूरी हुकूमत को एक्सेप्ट करे, लेजिटिमाइज़ करे और उसके साथ अफ़गानिस्तान की तामीर नो के अंदर कॉपरेशन करे और एक बाकायदा एग्रीमेंट के तहत, पार्टनरशिप के तहत अफ़गानिस्तान की तामीर नो उस वक़्त तक मुमकिन नहीं है जब तक कि आलमी दुनिया अफ़गान हुकूमत के साथ खड़ी नहीं होगी। और एक और चैलेंज जो है, जो हम देख रहे हैं पिछले चंद दिनों में आया है, वो है दाइश का। और दाइश ने जिस अंदाज से वहाँ हमले किए हैं उसके बाद ये सवाल फिर उभर के आया है कि दाइश का जो वजूद, यानी जो अमेरिका ने दावा किया था कि हमने दाइश को ख़त्म कर दिया है, वो दावा गलत साबित हुआ है और दाइश आज भी ऑपरेट कर रही है। अगरचे तालिबान का दावा ये है कि जब अमेरिकी फ़ौजियों का मुकम्मल इनखला होगा उसके बाद जब तालिबान मामलात को कंट्रोल कर लेंगे तो दाइश को यहाँ किसी सरगर्मी की इजाज़त दहशतगर्दी पर मबनी नहीं दी जाएगी। लेकिन ये तय होगा अब तालिबान किस तरह से बिहेव करते हैं। तालिबान का नया इम्तिहान शुरू हो चुका है और वो इम्तिहान गाह के अंदर है और देखना है कि इस इम्तिहान में वो किस हद तक कामयाब होते हैं और अपने आप को माजी के तालिबान के मुकाबले में कैसे मुख्तलिफ पेश करते हैं। ये जो बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि तालिबान का सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है, यानी वो बुनियादी इंसानी हकूक़ की भी पासदारी करेंगे, वो अपने मुखालिफिन के ख़िलाफ़ जो एमनेस्टी उन्होंने दी है उसकी पासदारी करेंगे, वो वहाँ पर ह्यूमन राइट्स की वायलेशन को नहीं होने देंगे और वहाँ एक ऐसी हुकूमत बनाएंगे जो सब के लिए काबिल कबूल हो। लेकिन अब सवाल ये है कि कुछ कुव्वतें ऐसी हैं जो अफ़गानिस्तान के अंदर अदम इस्तेहकाम पैदा करना चाहती हैं और उससे निमटने के लिए अफ़गान तालिबान को या अफ़गान हुकूमत को एक मौसर हिकमत अमली दरकार है। और उसमें सबसे बड़ा फरीक जो है, जो हमें नज़र आ रहा है, वो है हिंदुस्तान, जिसने 4 खरब से ज़्यादा की इन्वेस्टमेंट की, सरमायाकारी की। 400 के करीब मेगा प्रोजेक्ट्स अफ़गानिस्तान के अंदर शुरू हुए और वो सब के सब डूब गए हैं। इस वक्त दिल्ली जो है काबुल के अंदर आइसोलेट हो चुका है और पूरा भारतीय मीडिया मोदी की पॉलिसियों को शदीद तनकीद का निशाना बना रहा है कि उसने अफ़गानिस्तान में भारत को तनहा कर दिया है। लेकिन भारत खामोश नहीं रहेगा। भारत के पीछे और बड़ी फोर्सेस हैं जो भारत का साथ देंगी। अमेरिका, जिसका पूरी दुनिया में ये परसेप्शन बिल्ड हुआ है कि वो 40 ममालिक की फ़ौज के बावजूद अफ़गानिस्तान को ताकत की बुनियाद पर फतह नहीं कर सका, सियासी बुनियाद पर फतह नहीं कर सका और दुनिया में अमेरिका की शिकस्त का जो परसेप्शन है वो बिल्ड हो रहा है। तो इसलिए जो लोग ये समझते हैं कि आज अमेरिकी फ़ौजियों के इनखला के बाद अमेरिका शायद गुड बाय कर चुका है अफ़गानिस्तान को, ये बात दुरुस्त नहीं है। अफ़गानिस्तान के अंदर अमेरिकी मफादात कायम रहेंगे, वो यहाँ किसी ना किसी शक्ल में रहेगा और एक प्रॉक्सी करेगा और उसकी जो प्रॉक्सी है वो भारत है, यानी उसके मामलात भारत के साथ डील होंगे
اور بھارت پھر داعش جیسی تنظیموں کے ساتھ مل کر افغانستان کو ڈی سٹیبلائزیشن کرنے کا ایجنڈا رکھتا ہے۔ یہ بات پاکستان کی سیاسی قیادت اور پاکستان کی عسکری قیادت تواتر سے کہہ رہی ہے کہ اس وقت بھارت کا جو ایجنڈا ہے وہ افغانستان کو مستحکم کرنا نہیں بلکہ اسے عدم استحکام سے دوچار کرنا ہے۔ ایسے میں عالمی دنیا پر یہ ذمہ داری بڑھ گئی ہے کہ وہ افغان طالبان کے ساتھ کھڑے ہوں، اور اگر افغان طالبان ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہیں اور بڑی تدبر کے ساتھ، فہم و فراست کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں تو عالمی دنیا کو پھر طالبان کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا۔ لیکن ساتھ ساتھ یہ سوال بھی زیر بحث ہے کہ امریکہ کیا چاہتا ہے افغانستان کے اندر۔ اس میں دو سوالات ابھر کر سامنے آئے ہیں۔ پہلا سوال یہ ہے کہ امریکہ افغانستان کے اندر پیس پروسیس کو سٹرینتھن کرنا چاہتا ہے، یہی وجہ ہے کہ اس نے طالبان کی حکومت کو قبول کرنے کا عندیہ بھی دیا ہے اور عالمی دنیا کو کہا ہے کہ وہ طالبان کے ساتھ مل کر افغانستان کی تعمیر نو میں حصہ لیں۔ لیکن دوسرا پرسپیکٹو ہے اور وہ یہ ہے کہ امریکہ داعش کو بنیاد بنا کر افغانستان میں اپنی پراکسی لڑے گا اور وہ افغانستان کو ایک سٹیبل افغانستان نہیں دیکھے گا۔ اس کی ایک بڑی وجہ ہے کہ دنیا میں سپر پاورز کے رول بدل رہے ہیں۔ امریکہ کے مقابلے میں اب چائنا جو ہے وہ سامنے آ چکا ہے اور چائنا ایک بڑی سپر پاور کے طور پہ آپریٹ کر رہا ہے، اور جو یہ بلاک ہے جس میں چائنا، رشیا، ترکی، پاکستان اور ایران، اس بلاک کو بھی وہ کٹ سائز کرنے کی کوشش کرے گا۔ ایسے میں امریکہ کا انٹرسٹ یہ ہوگا کہ افغانستان کے اندر اسٹیبلٹی نہ آئے تاکہ وہ چین اور پاکستان دونوں کو یہاں انگیج کر کے رکھے اور جو سی پیک کا منصوبہ ہے اسے بھی کمزور کر سکے۔ تو اس لیے پاکستان کو اور خاص طور پہ افغان حکومت کو، جو طالبان کی حکومت ہوگی، انہیں امریکہ سے بھی خبردار رہنا ہوگا، انہیں افغانستان کے اندر جو طالبان کی حکومت ہے ان کی بھی کڑی نگرانی کرنی ہوگی، اور بھارت اور اسرائیل کا جو نیکسس ہے داعش کے ساتھ مل کر اس کا بھی مقابلہ کرنا ہے۔ اس لیے پاکستان کو کسی بڑی خوش فہمی کا شکار نہیں ہونا چاہیے اور نہ یہاں کوئی جشن منانے کی ضرورت ہے۔ اگر افغان طالبان کی حکومت ایک بڑے امتحان سے دوچار ہوئی ہے تو اس امتحان میں پاکستان بھی گزرے گا، کیونکہ پاکستان بار بار ایک بنیادی بات کر رہا ہے کہ اگر افغانستان عدم استحکام سے دوچار ہوتا ہے تو اس کا سارا نزلہ، اس کا سارا ملبہ، اس کی ساری الزام تراشیوں پر مبنی سیاست کا پاکستان پہ گرے گی، اور بھارت اپنے نیریٹو کو بلڈ کرے گا اپنے میڈیا وار کے ذریعے، جسے ہم آج کی دنیا میں 5th جنریشن وار اور ہائبرڈ وار کی نام دے رہے ہیں، کہ وہ دنیا میں یہ پرسپیکٹو بلڈ کرے گا۔ اور اس نے پہلے بھی ایک کوشش کی ہے اور یہ پرسیپشن بلڈ کرنے کی کوشش کی ہے کہ افغان طالبان کی سیاسی برتری کے پیچھے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی فوج ہے، اور اگر افغانستان میں استحکام نہیں آتا تو وہ یہ کہیں گے کہ یہ طالبان اور پاکستان کا گھٹ جوڑ تھا جو ہم ہائی لائٹ کرتے رہے، اور آج اگر وہ عدم استحکام سے دوچار ہے تو اس کے ذمہ دار بھی افغان طالبان اور پاکستان کی فوجی قیادت ہے۔ ایسے میں اب ہم پر ذمہ داری بڑھ جاتی ہے اور طالبان کو بھی پھونک پھونک کے قدم رکھنے ہیں، اور کوئی جذباتی فیصلہ کرنے کی بجائے جس طرح سے اب تک انہوں نے تحمل مزاجی کے ساتھ، ایک جسے کہتے ہیں ٹھہراؤ کے ساتھ، بغیر کسی کانفلکٹ میں جائے بغیر معاملات کو سلجھانے کی کوشش کی ہے، اسی سوچ اور فکر کے ساتھ ان کو جانا ہوگا۔ اور خاص طور پہ یہ یقین دہانی جو ذبیح اللہ مجاہد نے بھی دی ہے، افغان رہنما بھی دے رہے ہیں، کہ وہ افغانستان کی سرزمین کو پاکستان سمیت کسی کے خلاف دہشت گردی میں استعمال نہیں ہونے دیں گے، اور پاکستان کا کنسرن ہے کہ جو پی ٹی ایم کے لوگ ہیں اور جو وہاں پہ بلوچ لبریشن آرمی ہے ان کو روکا جائے کہ وہ افغانستان کی سرزمین استعمال نہ کریں اور پاکستان میں دہشت گردی نہ کریں۔ اب اس میں طالبان کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں، افغان حکومت جو تمام فریقین پر مشتمل ہوگی وہ کس حد تک حالات کو کنٹرول کرتے ہیں، عالمی دنیا کس حد تک افغان طالبان کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے، اور امریکہ کس حد تک بھارت کو تھپکی دیتا ہے صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے یا صورتحال میں خرابی پیدا کرنے کے لیے، آنے والے دنوں میں یہ چیزیں ثابت ہوں گی کہ افغانستان کا مستقبل کا منظرنامہ کدھر جائے گا۔ فی الحال یہ نظر آ رہا ہے حالات درست نہیں ہوئے ہیں، حالات میں بگاڑ پیدا کرنے کی جو کوشش کی جا رہی ہے اس کے نتائج افغانستان سمیت خطے کی سیاست کو دیکھنے پڑیں گے۔